السلام علیکم، میں ہوں عامر ملک اور کیمرہ مین قمر کے ساتھ. آج میں نظر بھائی سے ایک کوشچن پوچھنے جا رہا ہوں. دیکھیں کہ یہ کوشچن کون سا لگا. دے سکتے ہیں تو کرکٹ فرینڈر کی طرف سے ان کو کیش ہزار روپئے کا انعام ملے. دیکھتے ہیں. السلام علیکم نظر بھائی. ٹھیک ہے. اچھا تو آپ سے میں ایک کوشچن پوچھنا چاہتا ہوں. اگر آپ نے کوشچن کا آنسر دے دیا تو کرکٹ فرینڈر کی طرف سے آپ کو نیٹ کیش ہزار روپئے کا انعام ملے گا. جی بھائی ٹھیک ہے. آپ تیار ہیں کوشچن کے لیے؟ ہاں تیار. تو آپ کے لیے جو آپ کا پہلا کوشچن یہ ہے کہ آپ بتائیں کہ وہ کون سا پیڑ ہے جس کی لکڑ نہیں. وہ کون سا پیڑ ہے جس کی لکڑ نہیں. لکڑ یار دیکھا جائے تو بہت ساری پیڑ سے آتی ہے جن کی لکڑ نہیں. پیڑ ہوتا ہے بڑا پیڑ ہوتا ہے اور اس کی چھاؤں ہوتی ہے سارا. آپ اس کے نیچے بیٹھ سکتے ہیں سارا سسٹم ہوتا ہے لیکن اس کی لکڑ نہیں ہوتی. لکڑ نہیں ہوتی. یہ تو کیلے کا پیڑ ہے. پہلا سلام ہے جی کی ہے جو ہزار روپیہ آپ کا ہی ہے. آپ کے یہاں کو دے رہا ہوں. ایک آپ نے بولا تھا کہ آپ اگر میں نے کوشچن کا آنسر دے دیا آپ مجھے ہزار روپئے دو گے. مجھے میرے ہزار روپئے چاہیے. وہ آپ کو دینے پڑیں گے. میرے آنسر دے دیا نا آپ کو. مجھے ہزار روپئے دے. اچھا ٹھیک ہے. یہ ہزار روپئے آپ کے. ایک کوشچن میں آپ سے اور کرتا ہوں. اگر آپ نے اس کا آنسر بھی ٹھیک دے دیا تو آپ یہ ایک ہزار اور لے کے جائیں گے. ٹھیک ہے. اور اگر آپ نے اس کا آنسر نہ دیا تو یہ ہزار روپئے بھی آپ کریں گے. ٹھیک ہے. آپ کو ٹھیک ہے. مجھے شرط آپ کی قبول. کوشچن یہ ہے کہ ایک میز پر چار گھنٹے پلے. ٹھیک ہے. پانچ آدمی کیسے کھائیں گے آپ؟ ایک میز پر چار انڈے پلیٹ میں پانچ آدمی روم میں یہ بھی بیٹھنا ہے تو مطلب ہر بندہ ایک ہی گھنٹہ پورا. بندے چار ہیں یا بندے پانچ؟ پانچ بندے. پانچ بندے اور وہ پانچ میں پانچ منٹ کھائیں گے. ہاں پانچ. پکی بات ہے. ایک آدھا آدھا کر لیں گے. آدھا آدھا نہیں کرتے. پورا پورا انڈا کھائیں گے. سب پورا پورا انڈا کھائیں گے. ایک جو انڈا ہے وہ کسی نے وہاں پہ اسے زیرو کر کے انڈا بنایا. زیرو کر کے انڈا بنایا. زیرو کر کے بھی نہیں بنایا تو دوبارہ آپ کوشچن ریپیٹ کر سکتے ہیں. کوشچن یہ ہے کہ ایک میز پر چار انڈے پلیٹ میں پانچ آدمی کیسے کھائیں گے آپ مجھے؟ ٹھیک ہے. بندہ ایک گھنٹہ پورا کھائے. بندے چار. بندے پانچ. پانچ بندے. پانچ بندے. انڈے چار. انڈے پانچ کیسے کھائیں گے پورے چار انڈے پلیٹ میں؟ تو پانچ میں ٹیبل پہ ہے نا یہ. اچھا تو چار انڈے پلیٹ میں ایک میز پر آپ نے ایسے بولا نا تو اس کا مطلب یہ ہوا ایک میز کے اوپر پانچ چار انڈے پلیٹ میں. یہ کامن سینس کا کوسچن ہے. ہم سے وصول کر لیے ہیں یہ آپ کے سامنے میں 2000 روپے. 1000 کیٹ آپریٹر کی طرف سے اور 1000 ہمارے اپنے اکاؤنٹ کی طرف سے ان کی طرف جا رہا ہے. تھینک یو سو مچ عمر بھائی. مبارک ہو آپ کو. بہت